बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। इस उम्मीद के साथ आगे बढ़ते हैं कि आप लोग भी बखैर होंगे। आप लोग इस वक्त मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। खबरें रोजाना बहुत सारी होती हैं, मगर कल रात से बस एक ही खबर है, और वो ये खबर है कि एक तो फिट्टे मुंह है इस सहाफत का, जो सहाफत पाकिस्तान के अंदर अब हो रही है, और इस सहाफत का भी कुछ पोस्टमार्टम करेंगे। मगर इसके अलावा, इस फिट्टे मुंह सहाफत के अलावा, फिट्टे मुंह एक ऐसे आदमी का जो एक औरत पे कीचड़ उछाल रहा है। जाती अना है उसकी, कोई ग्रज निकाल रहा है, कोई बदला ले रहा है। हालांकि ये वो आदमी है जिसने अपनी बीवी दूसरे आदमी के सपुर्द करने के बाद अपने लिए बड़ी जबरदस्त स्पेस देखी और अपने मामलात को बड़ी तेजी से आगे बढ़ाया, पाक पतन के अंदर अपना बड़ा असर रसूख इस्तेमाल किया। ये वो आदमी है खावर मानिका। कल रात से जियो पर शाहजेब खानजादा ने खावर मानिका का एक इंटरव्यू किया है, और उस इंटरव्यू के बाद ही इन दोनों अशखास के ऊपर और इस सहाफत के ऊपर फिट्टे मुंह आ रहा है। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, बहुत लंबे लंबे सवालात हैं, बहुत लंबे लंबे जवाबात हैं। कई बार खावर मानिका आपदीदा हो गया, कई बार एक ड्रामा उसने क्रिएट करने की कोशिश की, कई बार उसने ऐसी बातें की कि वो अपनी ही घटिया बातों के अंदर हमें फंसता हुआ नजर आया। पहली बात तो ये है कि जिस चीज के ऊपर मुझे बड़ा शदीद एतराज है, बीइंग अ वुमन, आप घर में, आप जो खवातीन होती हैं, मर्द हजरात जो उनके शौहर होते हैं, वो प्यार से कई नाम उनके रखे हुए होते हैं उन्होंने, तो वो बार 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 पिंकी पिंकी पिंकी। एक तो ये कि वो आपके साबिका अहलिया थी, वो आपकी साबिका अहलिया थी, और इंसान के कोई साबिका अहलिया ना भी हो, कोई गर्लफ्रेंड भी होती है, आपने उसका प्यार से नाम रखा होता है, मगर जब आप पब्लिक में अंदर बात करते हैं तो आप उसको उसके नाम से पुकारते हैं। आपके फ्रैंकनेस का ये लेवल है कि शादी आपके खत्म हुए कई साल गुजर गए, मगर आपको आज भी याद है कि वो बुशरा बीबी नहीं है, या वो बुशरा नहीं है, वो पिंकी है। आप उसे जियो चैनल पे बैठ के शाहजेब खानजादा को इंटरव्यू देते हुए बार बार पिंकी पिंकी पिंकी, पिंकी ने ये किया, पिंकी ने वो किया, मैंने पिंकी से ऐसा कहा, पिंकी उससे मिलती थी, पिंकी के साथ ये होता था, पिंकी रात को जागती थी, पिंकी दो दो तीन तीन घंटे लंबी बात करती थी, पिंकी रात गए अगले पहर में जाके बातें करती थी। पहली बात तो ये है कि कुछ इखलाकियात हैं जिनका दामन आप छोड़ चुके हैं। पाकिस्तान के अंदर एक कल्चर है, और पाकिस्तान के अंदर जरूरी नहीं है कि वो कल्चर सिर्फ पंजाब में फॉलो होता है, या सिंध में होता है, या फिर वो बलूचिस्तान में होता है, या सिर्फ केपी में होता है। वो पंजाब, वो पूरे पाकिस्तान का कल्चर। और हमारे यहाँ पे कुछ रवायात हैं। हमारे यहाँ जो मर्दों का एक रवैया, मर्दों का एक बिहेवियर, और खास तौर पे एक शादीशुदा आदमी का अपनी बीवी के लिए रवैया होता है, वो कुछ और होता है। खावर मानिका साहब जिस तरह की बातें करते रहे, पहले तो यही बड़ी शर्म की बात है कि आपको शर्म आनी चाहिए। बगैरती की ये हद है, माजरत के साथ, मगर ये एक हद है, एक एक लाइन है जो आपने क्रॉस कर दी, और आप एक टीवी पर बैठ के अपनी और अपनी बीवी की, साबिका बीवी की बातें, अपने घर के माहौल को डिस्कस कर रहे हैं। और मैं इसलिए भी फिट्टे मुंह सहाफत का कर रही हूँ कि जो सवालात किए गए, थोड़ी शर्म शाहजेब खानजादा को भी करनी चाहिए थी कि वो एक लीडिंग टाइम के अंदर एक प्राइम टाइम एंकर हैं, मगर क्या करें, हर प्राइम टाइम एंकर यही काम कर रहा है। वो अपनी प्राइम टाइम को और चांद लगाने के लिए ना, वो इसी तरह की हरकतें कर रही है। पाकिस्तान के अंदर जितने भी आपने देखे अभी इंटरव्यूज जो हुए, वो ये सारे टॉप के सहाफी थे, ये सारे के सारे टॉप के सहाफी थे। और फिर ऐसी सहाफत के ऊपर हम जैसे लोग तो फिट्टे मुंह कह सकते हैं। अगर शेर अफजल मरवत साहब आ जाए तो वो ऐसी सहाफत के ऊपर क्या कहेंगे, ये आप भी जानते हैं कि उनका खास जुमला खासन खास क्या है। वो ऐसी सहाफत के ऊपर फिर ये कहेंगे। अमूमी तौर पर ऐसी सहाफत पे ये बात आपको करनी चाहिए, जिस तरह से इंटरव्यूज हो रहे हैं, जिस तरह से गुफ्तगू हो रही है। और शाहजेब खानजादा साहब ने तो बिल्कुल ही हद कर दी। उन्होंने हर हद को क्रॉस करके वो अंदर बेडरूम के घुस गए हैं। वो बेडरूम के अंदर घुस के, मुझे सुहेल बड़ाई साहब का वो प्रोग्राम याद आता है एक दिन जियो के साथ। वो अक्सर स्टेज डांसर्स और इनकी किस्म की खवातीन के जब इंटरव्यू करते हैं, वो उनके बेडरूम तक घुस जाते हैं, ऐसे ऐसे सवालात उनसे कर रहे होते हैं। और शाहजेब खानजादा साहब जो हैं, उन्होंने भी खुद को उसी कैटेगरी में फॉल करते हुए उनके बेडरूम के अंदर घुस के मियां बीवी के दरमियान के जो मामलात हैं, वो सारे कुछ उन्होंने जो है वो खावर मानिका से बुलवाए। और खावर मानिका ने बड़े मुतहम्मल तरीके से, मैं कहूंगी बड़े ही लज्जत पसंदाना तरीके से इन सारे मामलात को बयान किया। हालांकि शर्म उनको आनी चाहिए कि घर का आदमी, जब तक बुशरा बीबी उनकी बीवी थी, घर का आदमी ये कीचड़ उछाल रहा है अपनी बीवी के ऊपर कि मेरी बीवी गंदी थी, मेरी बीवी ऐसे थी, मेरी बीवी वैसे थी, पिंकी ऐसे थी, पिंकी वैसे थी। अब आ जाते हैं कि जो उनकी स्टेटमेंट्स के ऊपर, उनकी अपने स्टेटमेंट्स के अंदर इतने बड़े बड़े सुराख हैं कि आपको समझ आ जाएगी कि किस लिए ये सारा खेल या सारा ड्रामा रचाया जा रहा है। चंद रोज पहले से ये खबरें सामने आ रही थी
کہ عمران خان صاحب تو گئے ہیں پھنس، اب پھنسانے کی باری ہے ان کی بیگم کو، بشرا بی بی کو. اور میں بشرا بی بی کا کوئی دفاع نہیں کر رہی، مگر ہمارے ہاں جب عورت کی بات آتی ہے تو عورت کو زیر کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ ہمارے ہاں کلچر میں عورت کو زیر کرنا ہے تو اس کی عزت پہ ہاتھ ڈالو، عورت کو زیر کرنا ہے تو اس کے لیے گندے جملے کس دو، عورت کو زیر کرنا ہے تو اس کو وہاں لے جا کر مارو جہاں پر اس کو پانی نہ ملے، عورت کو زیر کرنا ہے تو اس کی عزت پہ ہاتھ ڈال دو، تار تار کر دو اس کی عزت، عورت کو زیر کرنا ہے تو اس کے بیڈ روم کی بات پبلک میں چوک چوراہے پر جا کے کر لو. ہمارے ہاں معذرت کے ساتھ، بدقسمتی کے ساتھ صرف یہی کلچر فال کرتا ہے. اور شرم آنی چاہیے کہ خاور مانیکا نے یہ روایت ڈالی ہے کہ ایک آدمی اپنی سابقہ اہلیہ کے بارے میں چوک چوراہے نہیں بلکہ ایک بڑے ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھ کے گند بک رہا ہے. خاور مانیکا نے جو باتیں کی ہیں، پہلی بات تو یہ جی انہوں نے یہ کہا کہ جی میں ان کی جب شادی ہوئی، وہ کہتے ہیں کہ جب جی پنکی کی شادی ہوئی تو پنکی کی شادی میں شامل نہیں تھا، بچوں کو نہیں پتا تھا اور کچھ ہمیں علم نہیں تھا، تو ہمیں خبر آئی اور خبر جیو سے ہمیں ملی اور ایک دی نیوز ہے اس سے ہمیں خبر ملی کہ جی پنکی نے عمران خان سے شادی کر دی ہے. میں یہاں سے آپ لوگوں کے ساتھ ون بائی ون چیزیں شیئر کروں گی. وہ ان کا جو انٹرویو تھا وہ تو ایک سیکوینس تھا، مگر جہاں پہ ان کو بھگو کے چھتر مارنے چاہیے نا، وہ چیزیں میں آپ لوگوں کے سامنے شیئر کروں گی. انہوں نے کہا کہ جی مجھے اس شادی کے بارے میں علم نہیں تھا، اور وہ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ میں اچھی طرح سے جانتا تھا کہ ان دونوں کے تعلقات کچھ زیادہ اچھے نہیں ہیں، اور جو بھی انہوں نے باتیں کی. پہلی بات تو یہ ہے کہ جاوید چودھری جو صحافی ہیں، انہوں نے باقاعدہ وہ ساری چیزیں سامنے رکھی ہیں جس کے بعد انہوں نے بتایا ہے کہ خاور مانیکا کو اچھی طرح سے پتا تھا کہ کس دن عمران خان صاحب کی اور بشرا بی بی کی شادی ہونے جا رہی ہے. جس وقت ان کی شادی ہوئی یہ اس شادی میں شامل، ان کو سارا کچھ پتا تھا. یہ سارا کچھ جاوید چودھری صاحب کہہ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ پہلا بہت بڑا جھوٹ ہے خاور مانیکا کا، کہ وہی کہتے ہیں کہ مجھے بشرا کی شادی کا نہیں پتا تھا اور ہمیں خبر ملی جیو ٹی وی سے اور دی نیوز سے کہ جی بشرا نے شادی کر لی ہے. ہمیں سب کو یاد ہے کہ بشرا بی بی کے بیٹے غالباً ابراہیم یا موسیٰ اس کا نام ہے، ان کا ایک ویڈیو پیغام آیا تھا جب یہ خبر سامنے آ رہی تھی کہ جی عمران خان صاحب نے اور بشرا بی بی نے شادی کر لیا. تو وہ ایک کمرے میں کسی بند کمرے کے اندر ان کے بیٹے نے ایک ویڈیو بنائی اور ویڈیو بنا کے اس نے کہا کہ جی میری ماں پہ کیچڑ نہ اچھالا جائے، ایسا کوئی چکر نہیں ہے، اور میری ماں پہ جان بوجھ کے کیچڑ اچھالنے کی کوشش ہو رہی ہے، جو بھی معاملات تھے. تو وہ ویڈیو ہمیں پتہ ہے. تو یہ تو بات ثابت ہے کہ بشرا بی بی کی اولاد کو، ان کے بچوں کو نہیں پتا تھا کہ ان کی اور عمران خان کی شادی ہو گئی ہے. مگر اگر خاور مانیکا یہ بات کرتا ہے کہ جی ان کو نہیں پتا تھا کہ بشرا نے شادی کی ہے، تو یہ سراسر جھوٹ ہے، بکواس ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی میں بس ہو گئی ہے، میں بھر گیا ہوں، میرا ضمیر جو ہے مزید بوجھ نہیں اٹھا سکتا، میں خدا کی بارگاہ میں سرخرو ہونا چاہتا ہوں. اور بھائی تم سے کوئی پوچھے کیسے تم آدمی ہو، ہمارے کلچر میں نہیں، ہمارے اسلام میں نہیں، ایک عورت کے اوپر تم گند پھینک کے، ایک عورت کے اوپر تم کیچڑ اچھال کے تم یہ سمجھتے ہو کہ تم خدا کی بارگاہ میں جا کے سرخرو ہو جاؤ گے. اور ایک ایسی عورت جس کے بارے میں خود یہ آدمی دعویٰ کرتا رہا ہے کہ وہ دنیا کی پاک ترین بیوی ہے، یہ آدمی خود دعویٰ کرتا رہا ہے کہ میری بیوی جو ہے وہ پاک دامن ہے، اسی بیوی کے اوپر یہ آدمی آج کیچڑ اچھال رہا ہے کہ رات بڑے اگلے پہر تک، بڑی دیر تک موبائل فون کے اوپر یہ عمران خان سے باتیں کرتی تھی. اور جب میں کبھی سے پوچھتا تھا تنگ آ کے کہ تم کیا کرتی ہو، تو یہ کہتی تھی میں روحانی تربیت کرتی ہوں. اور بھئی کیڑی روحانی تربیت اس ٹائم ہو رہی ہے؟ یہ تو بچے کو پتا ہے کہ اس ٹائم کون سی روحانی تربیت ہوتی ہے. ایک آدمی تم اس وقت، وہ تمہاری زوجیت میں ہے، وہ خاتون وہ تمہاری بیوی ہیں اور تمہارے پہ یہ کنٹرول ہی نہیں ہے، اس کا مطلب تو یہ ہے نا کہ آپ نے خود ہلہ شیری دی ہوئی تھی. اور خاور مانیکا اور اس کے خاندان کے بارے میں یہ بات بڑی اچھی طرح سے مشہور ہے کہ عمران خان کی حکومت آتے ہی پاک پتن کے اندر باثر خاندانوں میں اس کا شمار ہونے لگ گیا. پھر یہ آدمی کہاں سے جھوٹ بولتا ہے؟ یہ آدمی نے کہا کہ جی میرا پہلے بھی لیونگ سٹینڈرڈ بہت اچھا تھا، میں اچھی فیملی سے ہوں، یہ ہے وہ ہے. اور پھر اسی انٹرویو میں جو متضاد سٹیٹمنٹ ہے خاور مانیکا کی، وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ جناب معاملہ یہ ہے کہ میرا جو بیٹا ہے وہ اپنا 5 مرلے کا گھر نہیں بنا سکا، میرا دوسرا بیٹا ہے وہ دبئی کے اندر جا کے نوکری کر رہا ہے، میں خود نوکری پیشہ تھا. اور ایک ہی اسی انٹرویو میں یہ آدمی یہ دعویٰ کرتا ہے. اب ذرا دعوے سنیے، اور ان کا جو میں کہوں گی نا کہ وہ اتنے بڑے بڑے، میں آپ سے کہہ رہی ہوں سوراخ ہے اس انٹرویو کے اندر، وہ سارے پتہ چل رہے ہیں جو تضادات ہے. اس آدمی نے کہا، خاور مانیکا نے کہا کہ جو افسران کی تبدیلیاں ہوتی تھی یہ 3 بندے تبدیل کراتے تھے. اب ذرا سنتے جائیے غور سے اس بات کو. یہ آدمی کہتا ہے کہ 3 افسران تھے، جو افسران تھے ان کو 3 لوگ تبدیل کرتے تھے. کن کے حکم پہ تبدیل ہوتے تھے؟
पिंकी के हुक्म पे तब्दील होते थे, फराह गोगी के हुक्म पे तब्दील होते थे, एहसन जमील गुज्जर के हुक्म पे ये अफसरान तब्दील होते थे। ओ भाई मुझे एक बात बताइए, पिंकी बुशरा बीबी जिसको आप बार बार पिंकी कह रहे हैं, मोहब्बत से कह रहे हैं, उसको चिढ़ा रहे हैं, वट एवर यू वॉन्ट, बात यह है कि जब तक वो इमरान खान की ज़ौजियत में ही नहीं गई तो वो किस तरह से अफसरान को तब्दील कराएंगी। वो इमरान खान की ज़ौजियत में ही नहीं गई तो वो इमरान खान से कैसे कह के तब्दील कराएंगी। पहली बात ये। दूसरी बात ये कि अगर इमरान खान की ज़ौजियत में जाने के बाद बुशरा बीबी अफसरान को तब्दील करा लेती थी, चले मान लेते हैं कि बुशरा बीबी अफसरान को तब्दील कराती थी, फराह गोगी कराती थी और एहसन जमील गुज्जर तब्दील कराता था, तो मुझे ये बताइए कि खबर मानिका साहब आपने तो तलाक दे दी थी बुशरा बीबी को, आपके पास ये सारे मामलात कैसे पहुंचते थे भाई कि बुशरा ये तब्दीलियां करा रही है अफसरान की। इसका मतलब है कि उन खबरों में, उन बातों में सदाकत है कि शादी के बाद भी आप बुशरा बीबी के साथ राब्ते के अंदर थे। इस बात को तस्लीम कीजिए, आपकी औलाद भी बनीगाला जाती रही है, जमान पाक जाती रही है, आप इस बात को तस्लीम कीजिए। और खावर मानिका का झूठ तो यहीं पे पकड़ा गया, क्योंकि ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि शादी इमरान खान से हो जाने के बाद भी खावर मानिका मुसलसल इमरान बुशरा बीबी के साथ राब्ते में थे, और ये सबको पता है, ये सारी खबरें सामने आती थी। और किस तरह से इन्होंने अपना असर रसूख बढ़ाया ये भी सबको पता था। जो डीपीओ का मामला था पाकपतन के, वो भी सबको पता था कि उसके अंदर कितना इनका इन्वॉल्वमेंट शामिल था। तो तुसी उतो उतरे सी कि थोड़ी इन्वॉल्वमेंट होने लग गई सी। भाई ये सारा इमरान खान के दम से हो रहा था। इमरान खान उस वक्त प्राइम मिनिस्टर था, और कौन सा शोहर बर्दाश्त करता है कि उसकी बीवी, जिसकी औलाद जवान है, उसकी बीवी जो है रात को देर तक किसी आदमी से बातें करे। कौन सा आदमी ये बर्दाश्त करता है कि उसकी बीवी वो घर में मौजूद रहे तो उस आदमी को घर में लेके बैठी हो। कौन सा आदमी ये बर्दाश्त करता है कि उसके बच्चे जवान है, उसकी बीवी जगह जगह मुंह मार रही है। बकौल खावर मानिका के जो उन्होंने इंटरव्यू दिया, वो ये बताने की कोशिश कर रहे थे कि मेरी बीवी मुंह मार रही थी। बुशरा बीबी, मैं बड़े सख्त जुमले कह सकती हूँ, मगर बहुत सारे लिहाज हैं, बहुत सारे पर्दे हैं जो आपको रखने होते हैं। बीइंग अ वुमेन भी रखना होता है, और बीइंग अ सिटीजन भी आपको रखना होता है। हर कोई खाबर मानिका नहीं होता कि अपने साबका के अहलिया के ऊपर जाके आप जो है, मियाँ बीवी तो एक दूसरे का लिबास होते हैं। आप तो चौक चौराहे में जाके आपने जो लिबास पहने रखा, आप उसी को तार तार कर रहे हो खाबर मानिका साहब। क्या, मैं बहुत सारी बातें जो मैं कर सकती हूँ मगर मैं नहीं करूंगी, लेकिन उसी इंटरव्यू तक रहते हैं। अच्छा जी, फिर खावर मानिका साहब ने कहा कि जी मेरी कराची में नौकरी थी, मैं फोन करता था तो अक्सर फोन बिजी रहता था। इमरान खान ने इसको एक अलग से फोन भी अरेंज करके दिया था, नंबर अरेंज कर दिया था। गो के वो फराह गोगी पे इल्जाम लगाते हैं कि फराह गोगी ने जो है फोन अरेंज करके दिया था और इमरान खान से वो मेरी बीवी बातें करती थी। फिर इसी इंटरव्यू में कहते हैं कि जब मैं फोन करता था मेरा फोन नहीं उठाती थी। एक आप कह रहे हैं कि वो एक अलग नंबर, एक अलग फोन था जिसपे बुशरा बीबी बातें करती थी इमरान खान से, बकौल आपके। फिर आप कहते हैं कि मैं फोन करता था मेरा फोन नहीं उठाती थी, फोन बिजी जा रहा होता था, एंगेज जा रहा होता था। फिर तुसी हैवी इल्जाम लगा रहे हो। मतलब आपने नौकरों को इतनी शय दी हुई है, नौकरों को आपने इतनी छूट दी हुई है कि आप अपनी बीवी के मामलात अपने घर के नौकर से पूछते हो। भाई कमाल हो गया। इस घर में आपकी वालदा भी रहती थी, बकौल आपकी वालदा कहती हैं कि इमरान खान अच्छा आदमी नहीं है। मेरी वालदा कहती थी अच्छा आदमी नहीं है, इसको घर ना आने दिया करो। मतलब आपकी वालदा घर में है, उसके बावजूद आपकी जो साबिका अहलियां, उनकी इतनी हल्लाशेरी है कि आपकी अदम मौजूदगी में गैर मर्द आता है घर के अंदर। पहली बात। दूसरी बात ये है कि आपने अपने नौकर से अपनी बीवी के मामलात पूछने के लिए उसको रखा था। जहां पे आप नौकरों के ऊपर एक घर की राजदारी डाल दोगे तो वहां ये मामलात होते हैं। इन्होंने कहा कि जी मुझे फराह गोगी ने फोन किया और बुशरा जो थी वो उसने मुझसे ख्वाहिश का इजहार किया, वो अपनी वालदा और भाई के घर जाना चाहती है। मैंने कहा चले ठीक है। एक बारी तुसी इल्जाम ला रहे हो कि उन्होंने चक्कर है इमरान खान दे नाल, दूसरी तरफ तुसी कह रहे हो कि उन्होंने कहा कि जी मैं अपनी वालदा और भाई के घर जाना चाहती हूँ, तो तुसी क्या जाओ, चले जाओ, कोई गल नहीं, कोई गल ही नहीं है भाई, ठीक है। तुसी इन्ने ठंडे दिल दे आदमी हो। इन्होंने कहा कि जी कोई मसला नहीं, मैंने उसको भेज दिया। वक्त गुजर गया, बड़ा टाइम गुजर गया, ये बुशरा बीबी वापस नहीं आई। मतलब उन्होंने तो पिंकी कहा, मैं बुशरा बीबी कह रही हूँ। तो मेरी वालदा और हमशीरा ने कहा कि जी हम जाके उन्हें ले आते हैं। मैंने कहा रहने दो, खुद ही आ जाएंगे। फिर फराह गोगी ने फोन किया और कहा कि जी आप ना बुशरा बेगम को तलाक दे दें, पिंकी को आप तलाक दे दें। तो ना तुसी आओ देखा ना ताओ देखा, तुसी आप चाच बैठे हो ऐसी। मतलब ऐसे लग रहा है कि मतलब तुहानू कोई फर्क ही नहीं पिया।
انہوں نے جی طلاق نامہ بھیج دیا. یہ بقول ان کے گئے بشرا کے پاس گئے, پنکی کے پاس گئے, انہوں نے جا کے پوچھا بھئی ہاں تم چاہتی ہو تمہیں ڈیورس دے دی جائے. مطلب آپ نے زندگی کے کوئی 28 سال ایک ساتھ گزار دیے. بقول آپ کے ہر دوسرے جملے کے اندر اس انٹرویو میں انہوں نے کہا, ہر دوسرے جملے کے اندر میرا ہنستا بستا گھر جاڑ دیا, میرا ہنستا بستا گھر جاڑ دیا, میرا ہنستا بستا گھر جاڑ دیا. بھئی تسی تو آپ طلاق دیتی نا, طلاق تو آپ نے خود دی, بندوق تو نہیں رکھی کسی نے کہ بھی آپ بشرا بی بی کو طلاق دے دے. آپ نے خود طلاق دی بشرا بی بی کو. پھر آپ الزام بھی عمران خان پہ لگاتے ہیں کہ میرا ہنستا بستا گھر اجاڑ دیا. اگر بشرا بی بی آپ کی زوجیت میں رہتی تو کیسے ممکن تھا کہ وہ عمران خان سے شادی کر پاتی؟ تو یہ جو اتنے بڑے بڑے لوپ ہولز ہیں, یہ اتنے بڑے بڑے سوراخ ہیں آپ کے انٹرویو میں, اتنے بڑے بڑے تضادات ہیں, ان کا جواب کون دے گا؟ آپ نے خود کو تو کلیئر کر لیا, خود کو تو کلین چٹ دے دی. ایک عورت پہ کیچڑ اچھال کے, مطلب یہ کیسا وقت آ گیا ہے کہ ایک مرد اپنی مضبوطی اور اپنی لاچارگی اور بے بسی کو ثابت کرنے کے لیے ایک عورت پہ کیچڑ اچھالے گا, اور ایک ایسی عورت پہ کیچڑ اچھالے گا جس کو وہ خود ماضی میں پاک ترین بی بی کہتا رہا, جو اس کی سابقہ اہلیہ رہی, وہ اپنی بے بسی کو ثابت کرنے کے لیے اپنی سابقہ بیوی کے اوپر جو ہے وہ گند اچھال رہا ہے. یہ کیسا آدمی ہے جو اپنے آپ کو, وہ آدمی یہ نہیں تو مرد یہ نہیں, تو یا تو آپ ڈٹ کے کھڑے ہو جاؤ یا چیزوں کو آپ فیس کرو. یہ کون سا وقت ہے کہ آپ کی سابقہ, یہ تو انسان جو ہے وہ کسی پرائے کے لیے بھی سوچتا ہے. اگر کسی اپنے پہ برا وقت آیا ہو یا وہ اپنا جو ہے وہ آپ سے دور ہو گیا ہو کسی بھی وجہ سے, یہ ساری باتیں آپ کو پہلے نہیں یاد آئی. یہ باتیں آپ کو کبھی یاد آئیں؟ جب قبرستان کی زمین کے اوپر شادی ہال کی تعمیر کے حوالے سے آپ کو اریسٹ کیا گیا, اس کے بعد آپ کو یاد آیا کہ نہیں میرے نہ بہت زیادتی ہوئی ہے, میرے نہ بشرا بی بی نے بہت زیادتی کی تھی, عمران خان صاحب نے بہت زیادتی کی تھی ہے, یہ تو میرے گھر آتے رہے ہیں, زلفی بخاری میرے گھر آتا رہا ہے. تو یہ وہ سارے معاملات تھے. آپ یہ بتائیے کہ آپ کی بیٹی کا نکاح فل سرکاری پروٹوکول میں, آپ کو سرکاری پروٹوکول ملا, اسٹیٹ گیسٹ کی حیثیت آپ کو ملی سعودیہ میں, آپ کی بیٹی کا جو نکاح تھا وہ مسجد نبی میں ہو, تو تسی آپ کرا سکتے سی. آپ نے بھی اپنی جو اہلیہ تھی سابقہ, ان کا استعمال کیا, آپ نے عمران خان کا استعمال کیا, آپ نے اس سرکاری پروٹوکول کے ذریعے اپنی بیٹی کا نکاح جو ہے مسجد نبوی میں اسٹیٹ گیسٹ کی حیثیت سے آپ وہاں پر گئے اور آپ نے پروٹوکول کے اندر وہ سارا نکاح کرایا. پھر انہوں نے جو جھوٹ بولا, انہوں نے یہ کہا کہ بشرا کے ساتھ میری جب طلاق ہوئی تو میری چھوٹی بیٹی 7 سے 8 سال کی تھی, وہ آج بھی تقیے کے نیچے منہ دے کے روتی ہے. ظاہر سی بات ہے, ماں باپ الگ ہو جائیں تکلیف ہوتی ہے, اور سب سے زیادہ نقصان ہوتا ہے اولاد کو, اولاد فیس کرتی ہے. انہوں نے یہ ساری باتیں کی. مگر جو انعام اللہ شاہ کا انٹرویو ہوا, جو سلیم صافی نے کیا, یہ وہ سابق انچارج تھا بنی گالہ کا انعام اللہ شاہ, جس کا بقول انٹرویو کیا گیا. اب اس انٹرویو میں یہ آدمی دعویٰ کرتا ہے کہ بشرا بی بی کی کوئی اولاد بشرا بی بی سے ملنے نہیں آتی تھی سوائے ان کے سب سے چھوٹی بیٹی کے. تو خاور مانیکا کہہ رہے ہیں کہ جی میری سب سے چھوٹی بیٹی نے کئی سال ہو گئے اپنی ماں سے بات ہی نہیں کی. تے اوتھے کون جا رہا سی؟ اوتھے کوئی نہیں سے جا رہا, تو پھر تسی کی کہہ رہے ہو؟ مطلب یار آپ مطلب کچھ بھی یار, آپ اپنا کالر سفید رکھنے کے لیے ایک عورت کے پردے کے اوپر گند پھینک رہے ہو. مطلب کمال ہو گئی یار, کمال بات ہو گئی. پھر انہوں نے کہا, اچھا پھر انہوں نے کہا کہ جی میں نے سارا معاملہ ختم کر دیا, تو ایک دفعہ مجھے پتا چلا عمران خان پنکی کے ساتھ گھر میں اکیلا موجود ہے. میں نے پنکی کو فون کیا, ڈانٹا پنکی کو, تو عمران خان کو بھی میں نے فون کر کے ڈانٹا, عمران خان کو بھی میں نے فون کر کے ڈانٹا. تو تسی آ جاندے نا, گھر آؤ, گھر آ کے دیکھو کیا ایسے معاملات ہیں. اور یہ جو پیری مریدی کا چکر ہے, پہلے تو یہ لوگوں کو تھوڑا کلیئر کریں کہ یہ پیری مریدی کا چکر جو صرف عمران خان اور بشرا بی بی کے درمیان تھا, یا اور بھی لوگ تھے جو بشرا بی بی کو اپنا مرشد مانتے تھے. ذرا اس کو بھی آ کے وضاحت کرے نا. اگر صرف عمران خان ہی ان کا مرید تھا تو پھر تو سوال آپ سے ہونا چاہیے کہ عمران خان کو اگر بشرا بی بی کی بہن مریم نے متعارف کرایا اپنی بہن بشرا سے عمران خان کو, تو یہ کیسے ہمت اور جرت ہوئی کہ عمران خان کسی عورت کے گھر چلا جائے, عورت کے گھر چلا گیا, شوہر صاحب کو کوئی اس میں عمل دخل نہیں ہے, شوہر صاحب کو کوئی تکلیف نہیں ہے کہ میری بیوی رات کو بات کرتی, شوہر کو کوئی تکلیف نہیں ہے میرے گھر میں ایک پرایا مرد آ کے بیٹھتا, شوہر کو کوئی تکلیف نہیں ہے کہ وہ بیوی سے جب پوچھتا تو آگے سے روحانی تربیت کہہ دیتی. اے کیڑی روحانی تربیت ہے؟ یہ سوال بشرا بی بی سے یا عمران خان سے نہیں, یہ سوال خاور مانیکا سے ہونا چاہیے کہ آپ یہ جو ہر جملے میں کہتے ہو میرا ہستا بستا گھر اجاڑ دیا, وہ تو تسی آپ اجاڑیا.
اور گھر اجاڑنے کے بعد اس کو انجوائے کس نے کیا؟ پروٹوکول کس کو ملا؟ اثر کس نے اپنا بڑھایا؟ باثر کون ہوا؟ یہ چیزیں کس نے انجوائے کی؟ بشرا بی بی تو عمران خان کے ساتھ بینگ اے وومن، بینگ اے ہاؤس وائف، یا بینگ اے فرسٹ لیڈی ان پاکستان، وہ جو پروٹوکول ان کا تھا وہ شاید انجوائے کرتی رہی ہیں. تو تجھ سے کی کیتا؟ مطلب آپ نے بھی تو وہی ہے نا کہ آپ نے بھی تو انجوائے کیا اس پورے ماحول کو. آپ نے بھی یہ تو لگتا ہے کہ خود تسی پلیٹ تے رکھ کے پیش کیتا سارے معاملات. یہ تو پھر یہ ظاہر کرتا ہے. تو پھر یہ چیزیں ہو جانے سے یہ جو بشرا بی بی کے اوپر کیچڑ اچھالنے کی ایک اور میں کہوں گی گھٹیا حرکت کی ہے، اس کے اوپر بھی در فٹے منہ، اور ایسی صحافت کے اوپر بھی در فٹے منہ جہاں پر بڑے بڑے نامور اینکرز جو ہیں وہ انٹرویوز لے رہے ہیں اور انٹرویو لے کے سمجھتے ہیں کہ ان کی صحافت کا شملہ اونچا ہو جائے گا. اس طرح صحافت کے شملے اونچے نہیں ہوا کرتے، اس طرح داغدار ہوا کرتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا